وصول ہوئی ہیں. سو اف یو وانٹ ٹو فلفل ون آف دا ریکویسٹ. جی ساد بھائی کوئی ایک کلام ایسا جو یہ سارے مل کے پڑھیں. ہاں وہ انشاءاللہ پڑھیں گے انشاءاللہ. وی وانٹ اے کلام دیٹ غوثِ پاک ایوری بڈی کین ریڈ ٹوگیدر. ول غوثِ پاک پہ ضرور پڑھائیں, لائک مناقب آف حضور غوث پاک اور مولا علی انشاءاللہ, شان مولا علی ول ڈو. بٹ طلحہ اف یو کڈ کائنڈلی وٹ ایور نیکسٹ کلام دیٹ یو وانٹ ٹو ریڈ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میں کہ بے چلا آیا ہوں, آج ہوں میں تیرا دہلیز نشین, آج ہوں دہلیز نشین, آج میں عرش کا ہم پا ہم پایا ہوں, چند پلیوں تیری قربت میں کٹے جیسے ایک عمر گزارا آیا ہوں, جیسے ایک عمر گزارا آیا ہوں, تیرا پیکر ہے کہ ایک ہاتھ جالیوں سے تجھے دیکھایا ہوں, مبارک دے رہے ہو تم مجھے حج و زیارت کی, مبارک دے رہے ہو تم مجھے حج و زیارت کی, میرا دکھ بھی تو دیکھو میں مدینہ چھوڑ آیا ہوں.
سبحان اللہ یہ کہیں حامی ایمان ہی نہ ہو میں مدینے سے پلٹ آیا MashaAllah, MashaAllah, TALHA, TARIQ. You know what? You've really surprised me tonight, MashaAllah. And go on. We've got a caller online.